ایک منٹ سر ہاتھ رکھے سر جس نے انسان کو جمعے ہوئے خون سے پیدا
جدید دور میں توحید و رسالت کے بعد جو چیز مسلمان ممالک کے اقوام عالم میں توقیر و عظمت کے لیے ناگزیر ہے وہ علم ہے، اور وہ بھی سائنس اور ٹیکنالوجی کی تعلیم۔ اگر قرآن مجید کی صورتوں کے مزاد کی تعداد کا تعلق اسی دنیا سے ہے جو انسان نے تصویر کرنی ہے، اسی معاشرے سے ہے جو انسان نے تعمیر کرنا ہے، تصویر کائنات کے لیے سائنس اور ٹیکنالوجی کی ضرورت ہے، جسے پرانی اصطلاح میں سلطان کہا گیا ہے۔ سکوت بغداد، بغداد و غرناطہ کے بعد ہمارا علمی انحطاط کا گراف نیچے کی طرف جا رہا ہے۔ مغرب نے ہم سے تعلیم، تعمیر، تنظیم، تحقیق، تفکر، تجسس اور تصور چھین لیا ہے جو ہمارے دینی متاع عظیم ہیں۔ اس عمر کی ترجمانی مائیکل ایچ ہارٹ جو پیشے کے لحاظ سے عیسائی کا اور مذہباً عیسائی ہے، بڑے ہی خوبصورت طریقے سے اپنی کتاب دین اینڈ ہنڈرڈ میں کی ہے۔ اس کتاب میں 100 مشاہد کے سوالیں پاتے ہیں جنہوں نے ابتدائی تاریخ سے لے کر انسانی زندگی کے تمام شعبوں کے اوگے انسان متاثر کیے ہیں۔ ان مشاہدین میں اختبار عالم نے کیا خوبصورت بات کہی ہے، آسمانوں پر نظر کر انجموں محتاب پہ سکھ کی بنیاد رکھنا ہے تو پہلے خواب ہے۔ ضلع دیوبند میں یونیورسٹی کے شعبوں کے ہم بلا شبہ ایک عظیم خواب تھا جسے تعبیر دینے ایم ایل اے اور جناب ڈاکٹر نذیر رحمان نے نام دینے کے لیے ذہنی دی تھی۔ اس وقت انہوں نے فرمایا تھا، کھیل کے میدان میں کامیابی ضروری ہے، تعلیم کے میدان کو بھی پتہ کر کے دکھائیں تو مجھے بہت خوشی ہوگی۔ آج اللہ کسی نے ان کی اور ہماری خواہش کی تکمیل کر دی ہے۔ ہمارے اس کے ساتھ ہی ہمارے ادارے کی 13 دیگر طالبات نے فرض کی ہیں۔ میں اپنے اسٹاف اور میری طالبات اپنی تمام تعلیمات مسائل کے باوجود آئندہ یونیورسٹی کے آنے کی کوشش کر رہی ہے۔ جناب صدر، ہماری تدریسی مشکلات میں سر فہرست اسٹاف کی کمی اور تین بڑے کلاس روم کی ضرورت ہیں۔ اس مختصر سے اسٹاف کے ساتھ بہتر نتائج دکھانا جو شکل آنا ہے، لیکن میرے اسٹاف نے اللہ کے فضل و کرم سے یہ کام کر دکھایا اور مسائل کی کمی تو اصل کے راستے میں رکاوٹ ہونے کے لیے مقامی بارش صاحب سے استدار کی تھی کہ ان دو مضامین کے صرف 2 پیریڈ پڑھانے کے لیے سال تک کام کریں، لیکن انہوں نے معاف کر دی۔ لازمہ تعلیمات میں نے نظام مراد تک صاحب کو بھی خط لکھا تھا کہ ہمیں 5 ماہ درما کے لیے 60,000 روپئے کی ضرورت ہے، امید ہے کہ وہ معاملہ چھپائیں گے۔ جناب صدر اور مہمان کرامی، کیا آپ نے اس تقریب کو رونق بخشی؟ اب میں صدر صاحب سے گزارش کروں گی، جناب صدر ریاست راجہ ذوالقرن نعیم خان صاحب، کہ آپ پلیز اگر نیچے تشریف لے چلے اور اپنے دست شفقت سے اسیبہ ظفر، دختر ظفر اقبال، اسیبہ ظفر، دختر ظفر اقبال، میمونہ شہزادی، دختر احمد، کرن فاروق، دختر محمد فاروق، بشرا نواز، دختر محمد نواز، عائشہ عروج، دختر حافظ محمد عبداللہ،
ریحانہ انور، دکتر محمد انور، رضوانہ اعظم، دکتر محمد اعظم، عائشہ انم، دکتر سجاد انور، اور عافیہ رحمان، دکتر عبدالرحمان. یونیورسٹی میں ٹاپ پوزیشن حاصل کرنے والی خوش نصیب طالبہ کی اساتذہ کرام کو بھی توصیفی اسناد دی جا رہی ہے. پروفیسر منور حسین ملک، اسسٹنٹ پروفیسر فزکس، پروفیسر منور حسین ملک اسسٹنٹ، میرا زرین صاحبہ اسسٹنٹ پروفیسر مطالعہ پاکستان، روبینا کوسر صاحبہ لیکچرر ریاضی، عالیہ چودھری صاحبہ لیکچرر عربی، سال 2009 میں 100% نتائج حاصل کرنے والے اساتذہ کرام کو مسز سلمہ نورین صاحبہ اسسٹنٹ پروفیسر تاریخ، قدیم صاحبہ اسسٹنٹ پروفیسر اردو، مس سمیہ سلطانہ صاحبہ لیکچرر تعلیمات جسمانی، مسز شبانہ تبسم صاحبہ لیکچرر مطالعہ پاکستان، اور محترم نثار احمد صاحب لیکچرر کمپیوٹر. بڑی برکت والا ہے وہ جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ جس نے موت کو پیدا کیا اور زندگی کو تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون اچھا عمل کرنے والا ہے، اور وہ بڑا زبردست معاف کرنے والا ہے، وہ جس نے سات آسمان بنائے تبک گئے تبر، کیا تو رحمان کی تخلیق میں کوئی کمی دیکھتا ہے؟ نگاہ اٹھا کے دیکھ، کیا تجھے کوئی نقص نظر آیا؟ بار بار نگاہ پلٹا، بلا شبہ تیری نظر پلٹ آئے گی تیری طرف، حیرت زدہ اور عاجز ہو گئے. جناب صدر ریاست، وائس چانسلر، میرپور یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، آج بڑا مبارک دن ہے جس دن کوشش کروں گی اور یونیورسٹی کے اندر بھی میں یہ دن ہمارے پاس بہترین استاد ہیں، ہمارے پاس یونیورسٹی کے اندر ہمارے پاس یہ جس طرح آپ دیکھ لیں گے حبیب الرحمان صاحب کو ستارہ امتیاز جیسا جو میڈل ہے، یہ کوئی سفارش سے نہیں ملا، ان کی اپنی کارکردگی اور ان کی سلائٹوں کی وجہ سے ملا. اس طرح ہماری یونیورسٹیوں کے اندر جو ہے بے شمار ہمارے ایسا ٹیلنٹ موجود ہے، ہمارے ایسے نایاب ہیرے موجود ہیں، اور مجھے امید ہے کہ اس ادارے کو بہترین ادارہ بنانے میں اور پاکستان کے اور انٹرنیشنل ان اداروں کے برابر لانے میں یہ ضرور اپنا کردار ادا کریں گے، کیونکہ آزاد کشمیر کے اسٹوڈنٹ میں جو ٹیلنٹ ہے، جو آزاد کشمیر کے لوگوں کی ذہانت ہے، وہ کسی بھی اور ملک کے لوگوں سے کم نہیں ہے. تو ان کو میں یہ سمجھ میں پتھر کو تراڑ کے ہیرا بنانے میں یونیورسٹی والوں کا، کالج والوں کا اور اساتذہ کرام کا جو کردار ہے، وہ اگر اس میں اپنے فرائض میں بہتر طرح پہ انجام دیں تو انشاءاللہ اس آزاد کشمیر کو ہم ایک ترقی یافتہ ملک بنانے میں، اور کیونکہ
خاص طور پہ بچیوں کے لیے کہ وہ جس طرح کہا گیا کہ تم مجھے اچھی ماں دو میں تمہیں اچھی کون دوں گا, اگر ہماری بچیاں اتنی پڑھ لیں کہ اتنے مقام تک پہنچیں گی تو اس ملک کو ترقی یافتہ ملک بنانے میں کوئی بھی اس کے راستے میں آج نہیں ہو سکتا. میں اس کے ساتھ ہی آخر میں ایک دفعہ پھر رائے ذوالقرنین صاحب کا شکریہ بھی ادا کرتی ہوں اور آپ سب کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے اجازت چاہتی ہوں. خدا رائے ذوالقرنین صاحب جیسے ممانع خصوصی صدر ریاست جناب رائے ذوالقرنین خان صاحب, وزیر حکومت محترمہ نورین عالم صاحبہ, ممانع خصوصی محترمہ نسرین مدر صاحبہ, مشیر صدر ریاست چودھری نوار الحق صاحب, ایم ایل اے, ڈپٹی کمشنر ممبر اور میرپور سے جو مریض صاحب, کمشنر امورے منگلہ ڈیم, اور اسٹیج اور پنڈال میں بیٹھے ہوئے مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات, عزیز طلبا, السلام علیکم. میں سب سے پہلے ممبر کے لوگوں کو بالخصوص اور عرض کرتا ہوں, جناب صدر ریاست, یہ آزاد کشمیر کے لوگوں پر آپ کا احسان ہے اور پھر ممبر کے لوگوں پر. یہاں یہ تین جو شعبہ جات کے کیمپس کھولا گیا ہے اس پر ممبر کے لوگ, میں ممبر کا نمائندہ ہونے کی حیثیت سے بھی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو مبارک پیش کرتا ہوں. یہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ تعلیمی معیار ہے جو ہے, میں کیونکہ اس شعبے سے اب تعلق رکھتا ہوں, مجھے جناب وزیر اعظم نے وزیر تعلیم کالجز مقرر کیا ہے. میں جناب صدر ریاست آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی رہنمائی میں صدر عالم کشمیر مسلم کانفرنس سردار عتیق احمد خان صاحب کی رہنمائی میں اور جناب وزیر اعظم کی قیادت میں شعبہ تعلیم میں کوشش کریں گے کہ اس کے معیار کو بلند کیا جائے, آپ کی سوچ اور فکر کے مطابق اس شعبے کو آگے بڑھایا جائے اور آپ کے اسی معیار سے جو ہے آزاد کشمیر میں تعلیم میں ترقی ہوگی. میں دوبارہ جناب صدر ریاست آپ کا اور اپنی محترمہ بہن نورین عارف صاحبہ کا بالخصوص شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. بہت بلڈنگ کے یہ ڈپارٹمنٹ کھلے تو پرسوں چوتھ ہی میرے پاس فائل آئی تھی کہ اس کی منظوری کے لیے, کہ اس بلڈنگ کی منظوری کے لیے, تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے وہ منظوری دے دی ہے اور یہ آپ کے شعبہ جات جو ہیں یہ جلد کالج کے ہاسٹل میں جو ہیں یہ ان کا جو ہے یہ یہاں آغاز ہو جائے گا. میں دوبارہ آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. صدر ریاست جناب راجندر کرنین خان صاحب, جناب مرزا شفیق صاحب وزیر تعلیم کالجز, محترمہ نورین عارف صاحبہ وزیر تعلیم اسکولز, جناب زیڈ یو خان صاحب, زی وقار ڈاکٹر حبیب الرحمان صاحب وائس چانسلر, اساتذہ اکرام, میڈیا کے نمائندہ, میرے بھائی چودھری احمد الحق صاحب, معزز خواتین حضرات, السلام علیکم. آج کا دن ممبر کے حوالے سے تاریخ میں سنہرے حروف سے لکھا جائے گا کہ 8 دسمبر 2009 کو صدر ریاست نے ممبر میں یونیورسٹی کے ایک شعبہ کا باقاعدہ افتتاح فرمایا. اگر چند ماہ پیچھے چلے جائیں تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ممبر کو یہ اعزاز حاصل ہوگا. یقیناً یہ حکومت آزاد کشمیر اور بالخصوص جناب صدر ریاست کی ذاتی دلچسپی کا نتیجہ ہے. 70 کی دہائی میں ممبر میں کالج تک کی سہولت میسر نہ تھی. اس قدر تیز رفتاری سے تعلیمی میدان میں ممبر میں جو ترقی ہوئی ہے اس میں سارے کا سارا حصہ مسلم کانفرنس جماعت کا ہے اور پھر جناب صدر ریاست نے ایک اہم قدم اٹھایا ہے. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے. ڈاکٹر حبیب صاحب اور ان کے تمام ساتھیوں جنہوں نے اس کاوش میں مدد کی مبارکباد کے مستحق ہیں اور میں ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں. اہلیان ممبر کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہوئے
اجازت چاہوں گی. بہت بہت شکریہ. میری بہن بھائی صاحب نے اپنا مطلب سے تشریف لائیں تقریب کو ہمیں بچنے کے لیے. بہت عمر میرا صاحب ہے برادر محترم مرزا شفیق صاحب اور دل کے پاس رہنے سے خوش آمدید اسپیشل اسسٹنٹ ٹو دی پرائم منسٹر بہت منتری مرزا صاحب ڈاکٹر عبیب الرحمان صاحب ڈاکٹر رجنی خان صاحب انتظامیہ پاکستان بالکل سے تشریف لائے ہمارے بھائی موضوع کی طرح تقریب میں موجود جملہ خواتین حضرات موجود طالبات السلام علیکم. اور چونکہ بہت مختصر ہے صدر گرامی نے واپس اسلام آباد تشریف لے جانا ہے تو دو تین گزارشات جو ضروری ہیں وہ میں کرتا ہوں. میں جناب صدر گرامی آج تیسری مرتبہ اس کالج میں آنے کا موقع ملا. جب میں پہلی دفعہ آیا تو ان بچیوں نے اس پاس نامہ پڑھا اور اس میں ایک جملہ بڑا قابل غور تھا, سیاستدانوں کے وعدے اور محبوب کے وعدے یہ کبھی افاہ نہیں ہوتے. تو وہ جملہ میرے دل پہ نقش ہو گیا اور میں نے محسوس کہا کہ بیٹا میں اب تو باتیں کرتا نہیں ہوں لیکن جتنی مختصر سی بات کروں گا کوشش کروں گا کہ اس کو پورا کیا جائے. تو الحمدللہ یہ اساتذہ بھی بیٹھے ہیں اور بچیاں بھی شاید موجود ہوں گی جو اس تقریب میں تھیں. جو جو جتنے محدود اعلانات میں نے کیے الحمدللہ آج میں پوری استقامت سے یہاں کھڑے ہو کے کہہ سکتا ہوں کہ ان کو 100% عمل درآمد کیا گیا. بچیوں کی لیبس کے معاملات تھے وہ میں نے اپنی وزارت میں درست کیے. یہ اعلان کیا تھا کہ جن اساتذہ کا رزلٹ 80% سے باب ہوگا ان کو کیش انعامات دیے جائیں گے. میرا خیال ہے ہر خواتین اساتذہ کو وہ ملا. آج بھی یہ اعلان کرتا ہوں یونیورسٹی کے حوالے سے بھی کہ جن میرے محترم اساتذہ اکرام کے نتائج 80% سے بہتر ہوں گے ان کے لیے میں وزیر ہوں یا نہ ہوں اپنی جیب سے کیش گرانٹ کا اعلان کروں. جن بچیوں نے انعامات حاصل کیے چاہے وہ اسپورٹس میں چاہے وہ تعلیمی میدان میں نے یہ جو یونیورسٹی کے تین شعبے یہاں کام کیے ہیں, میں ذاتی طور پر اس ظلمت کے اندھیرے میں روشنیوں کا یہ سمندر فراہم کرنے میں دل کی تھاک رہی ہوں سے آپ کا شکر گزار ہوں. آپ اس دھرتی کے بیٹے ہیں, اس دھرتی کا آپ پر حق ہے. میرے عزیز نے ٹھیک کہا کہ یہ ڈو مور کا مطالبہ اس دھرتی کے لوگوں کو مجھ سے اور آپ سے کرنے کا 100% حق حاصل ہے جب تک ہمارے جسم اور سانس کا رشتہ موجود ہے. اس حوالے سے تمام ناموں کا ذکر کیا گیا لیکن اس یونیورسٹی میں اس یونیورسٹی کے اس خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے میں جو ایک شخصیت میرے سامنے میرا بھائی علی ذوالقرنین بیٹھے ہیں, باٹنی کا شعبہ ان کی ذاتی کوشش سے کھلا اور یہ ڈاکٹر صاحب دعا ہیں ہمارے بھائی صاحب سے کیے جاتے ہیں. تہذیب یافتہ اور مہذب لوگوں کا شہر ہے. آپ دیکھیے کہ سامنے ہمارے میری تقریب میں ایسے روشن چہرے نظر آ رہے ہیں جنہوں نے تعلیم کی خدمات میں شعبے میں نمایاں خدمات انجام دی ہیں. اور یہاں پر ایم ایس سی اکنامکس ایم انگلش یہ وہ شعبے ہیں جن میں پہلے پرائیویٹ سیکٹر میں بے تحاشا اسٹوڈنٹس پڑھ رہی ہیں. اب ان کو گورنمنٹ سیکٹر میں پبلک سیکٹر میں چینلائز کر دیا گیا. جناب والا آپ کو یہاں پر تشریف لانے کے لیے مرزا شفیق صاحب کا ایک دفعہ پھر شکر گزار, محترمہ نسرین صاحبہ کا بھی شکر گزار اور میں اپنی ہمشیرہ محترمہ باجی نارس صاحبہ کا خصوصی طور پر شکر گزار. اور میری یہ خواہش تھی کہ ہماری حکومت گئی تو کم از کم نئی حکومت میں تعلیم کا شعبہ ان کے پاس آئے تاکہ تعلیم کے میدان میں جو ناانصافیاں ہمارے میں قبول کرتا ہوں اس بات کو گزشتہ حکومت میں ہم کوئی تعلیم کے شعبے میں اتنا معیاری کام نہیں کر سکے. تو ابھی انہوں نے کہا کہ شاید یہ محکمہ ان کے پاس کام رہے لیکن میں سمجھتا ہوں جتنا عرصہ بھی رہے یہ وہ کام کر جائیں گے ان کی یادیں اس محکمے میں ہمیشہ رہیں. تو اس حوالے سے آپوزیشن رکن کی اپنی جانب سے یونیورسٹی کیمپس بھمبر کے لیے مختلف موضوعات پر مشتمل 200 کتابیں دینے کا اعلان کیا. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر عبید الرحمان صاحب کی طرف سے میں ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں. جناب صدر ریاست راجہ ذوالقرنین خان صاحب کی علم دوستی اور علم شناسی کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ انہیں اپنے والد صاحب جناب خان بہادر راجہ محمد افضل خان سے وراثت میں ملی جو 1930 سے 1941 تک مقبوضہ کشمیر میں گورنر اور وزیر تعلیم کی حیثیت سے خدمات انجام دیتے رہے. اور یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمیں آپ جیسا میرے کارواں ملا. نگاہ بلند سخن دل نواز جہاں پر سوچ یہی ہے رکھتے سفر میرے کارواں کے لیے. جناب صدر ریاست راجہ ذوالقرنین خان صاحب
کی وہ مست وزیر تعلیم شفیق مگر شفیق کران صاحب، بیگم نورین عارف صاحب وزیر تعلیم، ہمارے ایم ایل اے چودھری محمد اقبال صاحب، بھائیو عزیز طالب علموں، پروفیسر صاحبان، پرنسپل کالج کی اور تمام باقی حضرات، میں مجھے آج بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ بھمبر میں جو میری دریلہ خواہش تھی، پہلی بات تو یہ کہ آج کا دن اس وقت مجھے کھڑے یہاں پر کتنی دیر سے مرحوم جناب رحمان صاحب کی بات اور ان کی مہربانی اور تو آج آپ دیکھیں کہ ہم اس شخص کی دور پیشی کا استفادہ کر رہے ہیں، کالج بنا بچوں کی ویسا کر کے جلدی کیمپس بنایا جائے تو بڑا مشکل ہوتا ہے، ہمارے پاس کوئی جگہ نہ ہوتی، کوئی جگہ تلاش کرتے ہیں، بلڈنگیں بناتے کرتے ہی میرا وقت ویسے ہی گزر چکا ہے، تھوڑا سا وقت آیا میری خواہش تھی کہ یہ میر پور کی یونیورسٹی اور یہ بھمبر کے لیے اسی یونیورسٹی کا کیمپس، یہ ایک بہت چھوٹا سا پودا ہم لگا لیا، ڈسپلن سے ان کی بہت اہمیت ہے، وہ ہم نے کوشش کی اور حکومت پاکستان، وزیر اعظم پاکستان سب نے مہربانی کی، اور سچی بات ہے کہ اتنا بڑا رقبہ میر پور ڈگری حاصل کرنا ایک بہت دلچسپ پانچ ہزار کرال کہنے کی بات ہے، وہ جیسا کہ میری یونیورسٹی لوکیشن ایسی ہے کہ وہ کروں اور کروں، کہوں گا کہ آپ بھی ذرا فراغ کے لیے حکومت کریں، جو بھی سرکاری رقبے جو مافیا کو مختلف لے جاتے ہیں آپ ذرا ان کی نشاندہی کریں، تجویز بنائیں، کیونکہ یہ نہ ہو لیکن یہ انشاءاللہ ایک یونیورسٹی بنے گی، یہ بچے اور بچیاں وہ کہتے ہیں مجھے اپلیکیشن دیتے ہیں یا ویسے ان کے عزیز یا خود وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ملازمت یونیورسٹی میں دلوائی جائے، میری خواہش ہوتی ہے کہ سب کو ملے، لیکن ساتھ ہی جو ہم نے یہ رکھا کہ میرٹ کی بات ہے اس میں چاہے میرا بچی ہو یا بچہ ہو اس کا میرٹ رکھ نہیں آتا، تو کسی کی حق تلفی کرنا بہت بڑی غلط بات، اور پھر اس ادارے کا کبھی وہ معیار نہیں ہو سکتا کہ اگر آپ بھرتی کرتے وقت بھی اگر آپ نے وہاں میرٹ نہ رکھا تو وہ آگے تعلیم صحیح طریقے سے نہیں دے سکے گا، یہاں پر سب کی ذمہ داریاں برابر کی ہیں اس وقت، ایک تو مجھے بڑا تعجب ہوا کہ فوری وہی بات ہے کہ ہر کسی کو خیال اور اپنا اپنا حصہ ڈالنا چاہیے، جس بھی شکل میں ہو چاہے وہ دے سکے یا کوئی عملی کر سکے یا کوئی افسر ہونے کی وجہ سے کوئی اس میں دلچسپی لے، تو پھر وہ انہوں نے بتایا کہ 700 کنال سے زائد رقبہ یونیورسٹی کے لیے تجویز کر دیا گیا، یہ بڑی اچھی بات ہے، آپ کا رقبہ ہے، آپ کے بچوں کے لیے رقبہ ہے، یہ جگہ آپ کی ہے، تو یہ اس وقت کے لیے بھی جب یہاں پر اللہ اتنا زیادہ نہیں کہ میں تفصیل میں جاؤں، لیکن یہ دیکھ کے مجھے خوشی ہوئی کہ بچوں نے نمایاں پوزیشن حاصل کی ہے، جو یہاں پر بچوں کو سرٹیفکیٹ اور ان کو دیے ہیں سہولیات، ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور داخل میرے خیال میں 95% شرح ہے جو بچیوں کی رہتے، تو میں نے اس کو پوچھا کہ تم نے میٹرک کر لی ہے، تم گھر بیٹھی ہو، کیا بات ہے، تم جاتی نہیں ہو اسکول کرنے کی، میں بی اے بھی کر چکی ہوں، تو پھر کیا کروا، تو یہ حالت حق کا دان ہے کہ بچیوں بڑی نعمت ہے اور وہ خود بخود پڑھتی ہیں اور کوئی اس کے لیے کوشش نہیں کرنی پڑتی، تو بچوں کے لیے کچھ سوچا جائے تو ایک منٹ اس کے لیے بھی ایک سیمینار الگ ہونا چاہیے، ان کا کیا بس کر کے راغب ہوں، اور پھر سب پیچھے پڑتے کہ ہم سے اچھی سے اچھی ملازمت بھی ہو، امتحان شمتحان بھی ہم کوئی نہ دیں، اور سب بندوبست صاف کرے اور ڈنڈے ہم مارتے رہے اور بس پہنچ کریں، کوئی حد نہیں،
خواہش تھی کہ یہ کس طریقے سے جو ہے ان کے علم کو ہم سارے جو والدین ہیں وہ اپنی جگہ یقیناً پریشان ہوں گے, لیکن اس کا راز نکالنا بہت ضروری ہے ہم سب کو مل کے. دوبارہ مجھے بڑی خوشی ہے کہ یہ یونیورسٹی میں تو کافی گومن یونیورسٹی یہی تو نہیں بن گئی, وہ جو بننے والی تھی کہ یہاں مشین مشین مجھے نظر آ رہی ہے تو بدل گئی. کہ دوبارہ یہ بہت خوشی کی بات ہے آج یہ تین ڈسپلن شروع ہوئے کہ اس کا پیر قائم ہو جائے, اس کو اور بہتر کریں گے اور درست کریں گے اس کو, اور اعلیٰ اچھی تعلیم بڑی بات یہ ہے. وہ میں بی بی سے بھی بات کر رہا تھا کہ آپ کیمپس سے زیادہ مجھ سے کوئی بھی نہیں ہوگا, میں 20 لاکھ روپیہ مختلف کرتا ہوں. آپ سب نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ لمحے وقت کیے, ہم اس امید کے ساتھ اس تقریب کو پایہ اختتام تک پہنچاتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ اس خواب کو تعبیر دیں گے جو ہماری نسلوں کا مستقبل بن کر ہماری آنکھوں میں جھلک رہا ہے, اور ہم انشاءاللہ ایک بار پھر اکٹھے ہوں گے ایسی کسی تقریب میں جو کسی انوگریشن سیرمنی نہیں ہوگی بلکہ کسی مکمل کیمپس کا افتتاح ہوگا, اور ہم وہاں اکٹھے ہوں گے. شکستہ دل نہ ہو, انتظار کرتے رہو, بہار آئے گی, ذکر بہار کرتے رہے. مشراست ریاست آزاد جموں کشمیر راجہ ذوالقرنین خان صاحب, تمام منسٹرز اور انتظامیہ کے ارکان سے گزارش کروں گی کہ وہ کھانے کے لیے تشریف لے چکے. باقی